السلام علیکم دوستو، اکثر جو ہے ہمیں ہمارے دوست بھائی مرد حضرات یہ کمنٹ باکس میں لکھتے ہیں کہ لڑکی والوں کی فیملی کا نمبر جو ہے موبائل نمبر ہمیں آپ دے دیں، ہم خود ان سے رابطہ کر لیں گے۔ تو دوستو، ہم جو ہے ہر رشتہ کا تو آپ کو نمبر نہیں دے سکتے، کیونکہ کچھ جو ہیں لڑکی والوں نے ہمیں جو ہے روکا ہوتا ہے ڈائریکٹ نمبر دینے سے۔ تو اس لیے جو اکثر لوگ جو ہیں لڑکی والے ہمیں کہہ دیتے ہیں کہ آپ نمبر دے دیں، تو وہ ہمارے دوست مرد حضرات جو لڑکی والوں سے ڈائریکٹ رابطہ کرنا چاہتے ہوں، تو وہ جو ہے ہمارے دوسرے چینل پر آ سکتے ہیں۔ اس پر جو ہے ہم جو بھی رشتے لے کر آتے ہیں ان پر جو ہے ہم لڑکی والوں کی فیملی کے ڈائریکٹ جو ہے نمبر آپ کو دے دیتے ہیں، تو اس چینل پر ہم وہی رشتے آپ کو بتاتے ہیں جن کے نمبر جو ہے ویڈیو میں موجود ہوں۔ تو وہ ہمارے دوست بھائی جو چاہتے ہوں ڈائریکٹ لڑکی والوں کی فیملی سے رابطہ کرنا، وہ ہمارے دوسرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس پر جائیں، رشتوں کو دیکھیں، تو جو رشتہ پسند آتا ہے آپ ڈائریکٹ ان سے بات کریں۔ تو اس چینل کا جو لنک ہے وہ میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، آپ اسے جو ہے چیک کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو، چلتے ہیں آج کے رشتے کی طرف۔ اس سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ جائے۔ تو دوستو، آج کا رشتہ جو ہے، یہ جو خاتون ہیں ہماری بہن ہیں، ان کا نام ہے مینا بی بی۔ مینا جو ہیں ان کی عمر جو ہے اس وقت وہ جو ہے 39 ایئر، یعنی کہ 39 سال ہے۔ مینا 39 سال ان کی عمر ہے اور یہ ایک طلاق یافتہ خاتون ہیں، 4 سال ہو گئے ہیں شوہر سے علیحدہ ہوئے۔ تو مینا جو ہیں اس وقت یہ لاہور سٹی میں رہتی ہیں اپنے والدین کے ساتھ، مسلمان ہیں، فرقہ جو ہے ان کا وہ سنی ہے، اور اگر ان کی جو ہے کاسٹ یعنی کہ ذات برادری جو ہے اس کی بات کی جائے تو یہ ملک کھوکھر برادری سے تعلق رکھتی ہیں۔ مینا جو ہیں اچھی خاندان سے ہیں، اچھی فیملی سے، پڑھی لکھی فیملی سے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ان کی ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹا، دو بچے ہیں، اور دونوں بچے جو ہیں ان کے پہلے شوہر کے پاس ہی رہتے ہیں، یعنی کہ اپنے باپ کے پاس رہتے ہیں علیحدگی کے بعد سے۔ تو مینا جو ہیں ان کے 3 بھائی ہیں اور 2 بہنیں ہیں، تو وہ بھی شادی شدہ ہیں۔ تو ان کے جو والد صاحب ہیں محمد الیاس صاحب، ان کا ہم سے رابطہ ہوا تھا اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنی بیٹی کی دوبارہ سے شادی کر دیں۔ تو اسی سلسلے میں ان کو جو ہے کسی اچھے رشتے کی تلاش ہے۔ تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ لڑکا جو ہے اس کی عمر 45 سال تک ہو اور پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتا ہو، مسلمان ہو، فرقہ سنی ہو، اس کے علاوہ ذات برادری کوئی بھی ہو، پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتا ہو۔ تو وہ اپنی جو ہے تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا جو ہے واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ سکتا ہے، ہم بہت جلد آپ سے رابطہ کر لیں گے۔ برائے مہربانی سنسیئر لوگ ہی ہم سے رابطہ کیا کریں۔ اور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔